ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تے جوڈیشنل واٹر اینڈ انوائرمنٹ کمیشن جے چیئرمین علی اکبر قریشی چوے ہے تے اسموگ جو خدشو موجود ہے جے کو کرونا سبب تھی سکے تو لاہور میں ایک اجلاس میں خطاب کنڈے جوڈیشنل واٹر اینڈ انوائرمنٹ کمیشن جے چیئرمین علی اکبر قریشی چوے تے اسموگ جے امکان سبب سرن جا بٹھا بن مہینن لائے بند رہندا ہن چوے تے اسموگ جو وڈو سبب ٹریفک لاگاپل کھاتو دھوں چھڈیندڑ گاڑین خلاف کاروائی نہ پو کرے ان موقع تے ماحول جی سیکرٹری جو چوڑا ہے تو ماحولیاتی ٹرانسپورٹ اور ٹریفک ڈپارٹمنٹ جو ٹیموں لاہور میں اسموگ جی صورتحال جو جائزہ وٹھی رہی ہیں 90% گاڑیوں خانگی ہیں جن جی فٹنس چیک کرن جو قانون موجود ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com